बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। आज मैं इतना बड़ा आदमी बन गया हूँ, दुनिया की हर एक चीज़ मेरे पास मौजूद है, किसी चीज़ की कमी नहीं। हाँ, अगर है तो सिर्फ सुकून की, जिसके लिए मैंने अपना क्या कुछ कुर्बान नहीं किया, लेकिन फिर भी मुझे सुकून नहीं मिला। अब आप ही बताएं कि मैं क्या करूं। अच्छा, अब मैं आपको अपनी कहानी की तरफ लेकर जाता हूं। ये कहानी 10 साल पुरानी हो गई है, लेकिन सुकून फिर भी नहीं है। मेरे कॉलेज के ज़माने में 4 दोस्त हुआ करते थे, जिनके नाम अहमद, बिलाल, एनी, मुक़द्दस और मैं यानी एहसन। हम लोगों की दोस्ती इतनी गहरी थी कि हम लोग कभी भी एक दूसरे से दूर नहीं रहते थे। सब में इतना ज़्यादा प्यार था। अहमद और मुक़द्दस की मंगनी भी हो चुकी थी और बिलाल और एनी भी एक दूसरे को चाहते थे। एक दूसरे के बगैर वो रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। अमान मुझे बहुत चाहती थी, लेकिन मैंने इसे कभी लिफ्ट नहीं करवाई थी, क्योंकि मैं एक गरीब लड़का था और वो इतने बड़े आदमी की बेटी। मैं नहीं चाहता था कि वो मेरे साथ प्यार करे। इसने कई बार मुझसे मोहब्बत का इजहार करने की कोशिश की। हर बार मैं इसे चुप करवा देता कि अभी मेरी बहन की शादी होगी, फिर जाकर मैं अपनी शादी का सोचूंगा, तब तक तुम बूढ़ी हो जाओगी। इसने कहा, एहसन, तुम जो कुछ मर्जी कर लो, शादी तो मैं तुमसे ही करूंगी, चाहे फिर मैं बूढ़ी ही क्यों ना हो जाऊं। इस तरह दिन गुजरते रहे और हमने एमए कर लिया। एमए करने के बाद मैं तो आगे ना पढ़ सका। अहमद और बिलाल ने कहा कि अगर तुम आगे नहीं पढ़ सकते हो, हम भी आगे नहीं पढ़ेंगे। मैंने कहा, नहीं यार, तुम्हारे वालिदैन की ख्वाहिश है कि तुम लोग आगे पढ़ो, बड़े आदमी बनो। लेकिन इन लोगों ने एक ही बात की, अगर तुम नहीं पढ़ोगे तो हम भी नहीं पढ़ेंगे। जिस तरह तू मेहनत मजदूरी करेगा, हम भी तेरे साथ मेहनत मजदूरी करेंगे। अहमद ने कहा, एहसन, मैं तेरे लिए तो अपनी जान भी कुर्बान कर दूं। हमें तो तुम जैसे दोस्त पर फख्र है कि हम एक ज़हीन और समझदार इंसान के दोस्त हैं, जो हमसे बहुत मुखलिस है और अपनी परवाह कहीं नहीं करता, बस लोगों की मदद करना पसंद करता है। अब बस भी करो, बिलाल ने बीच में टोकते हुए कहा। अब सारी तारीफें ही करेगा या मुझे भी मौका देगा? मैंने कहा, अब बस करो, मुझे ज़्यादा तारीफें पसंद नहीं हैं। अच्छा, तो मैं आपके लिए चिकन मंगवाता हूँ, वो तो सब पसंद करते हैं ना? बिलाल ने कहा। इस बात पर हम तीनों के कहकहे बुलंद होने लगे। दूसरी तरफ अमान ने भी कॉलेज छोड़ दिया। एनी और मुक़द्दस ने कहा, अगर तुम सब कॉलेज छोड़ देने पर तैयार हो चुके हो तो हम भी आगे नहीं पढ़ेंगे। मैंने कहा, तुम लोग कॉलेज क्यों छोड़ रहे हो? अगर मेरी गरीबी मेरे राह में रुकावट ना होती तो मैं ज़रूर पढ़ता, लेकिन तुम लोगों के पास तो अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, वसाइल हैं, मौक़े हैं, फिर तुम लोग क्यों नहीं पढ़ते? तुम लोगों को पढ़ना चाहिए। अमान ने कहा, अगर तुम्हारे अलावा और भी कोई, यानी अहमद, बिलाल, मुक़द्दस या एनी कॉलेज छोड़ देते, क्योंकि अगर इस तरह हमारी दोस्ती में मुश्किलें पैदा हो सकती हैं, इसलिए हमने फ़ैसला किया है कि हम सब ये गर्मियों के दिन हवेली में गुजारते हैं। मैंने कहा कि ये अमान की हवेली कहाँ है? तो अमान ने कहा कि ये हवेली मेरे दादा के अब्बू की है। ये हवेली एक वीरान और सुनसान इलाके में है।
وہاں اب تک کوئی بھی نہیں گیا، لیکن ہم وہاں جائیں گے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ وہاں پر اب کوئی نہیں رہتا۔ اسی طرح ہم باتیں کرتے رہے۔ ہم نے جمعے والا دن مقرر کیا تاکہ ہم لوگ ضروری سامان پیک کر کے ہم سب جمعہ والے دن امان کے گھر چلے گئے تاکہ وہاں سے ہی سب اکٹھے چلیں۔ امان نے ہمیں چائے وغیرہ پلائی اور امان نے کہا کہ تم لوگ باتیں کرو، میں بس 5 منٹ میں آتی ہوں۔ امان کے جانے کے بعد ایک لمبا سا آدمی ہمارے پاس آیا اور آتے ہی اس نے سلام کیا، جس کے جواب میں ہم نے وعلیکم السلام کہا۔ اس نے کہا آپ لوگوں نے اچھا پلان بنایا ہے مری جانے کا۔ کیا؟ میں نے کہا تو وہ اس طرح چونکا کہ جیسے میں نے بم پھوڑ دیا ہو۔ ابھی میں کچھ کہنے والا تھا کہ امان نے آتے ہی کہا پاپا ابھی میں نے آپ کو بتایا نہیں تھا کہ میں ان کو کہاں لے کر جا رہی ہوں اور آپ نے انہیں بتا دیا۔ امان اس آدمی کو پاپا کہہ رہی تھی۔ امان نے ہمارا اپنے پاپا کے ساتھ تعارف کروایا اور اپنے ابو سے اجازت لے کر ہم لوگ چلے گئے۔ امان نے اپنی گاڑی باہر نکالی اور ہم سب گاڑی میں بیٹھ گئے۔ اپنا اپنا سامان ہم نے پہلے ہی گاڑی میں رکھ لیا تھا۔ فرنٹ سیٹ پر میں بیٹھ گیا، باقی پہلی سیٹوں پر بیٹھ گئے۔ اس طرح ہم اپنی منزل پر چلنے لگے۔ راستے میں نے امان سے پوچھا کہ تم نے اپنے پاپا کے ساتھ جھوٹ کیوں بولا کہ ہم مری جا رہے ہیں؟ تو امان نے کہا اگر میں پاپا کو بتاتی کہ ہم حویلی جا رہے ہیں تو وہ کبھی اجازت نہ دیتے۔ میرے ابو کہتے ہیں کہ وہاں جنات کا بسیرا ہے، اس لیے میرے دادا نے وہ حویلی چھوڑ دی تھی۔ تو پیچھے بیٹھی ہوئی مقدس اور اینی تو ڈرنے لگی۔ تو میں نے کہا کہ تم لوگوں کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اس دور میں جن بھوت نہیں ہوتے، یہ تو ویسے ہی لوگوں کا وہم ہوتا ہے۔ میری اس بات پر انہیں کچھ حوصلہ ہوا، لیکن پھر بھی وہ دل میں ڈر رہی تھی۔ اس طرح ہم باتیں کرتے کرتے حویلی پہنچ گئے۔ حویلی اتنی خوبصورت تھی کہ بس ہم تو دیکھتے رہ گئے۔ میں نے امان سے کہا کہ تم لوگوں نے ویسے ہی اس حویلی کو چھوڑ دیا۔ دیکھو کتنی پیاری حویلی ہے، لیکن جتنی خوبصورت ہے اتنی ڈراؤنی بھی تھی۔ تو دیکھا کہ واقعی چیخوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ جب میں نے آواز پر غور کیا تو یہ اینی اور امان کی تھی۔ احمد اور بلال بھی اٹھ گئے۔ ہم جلدی سے لڑکیوں کے کمرے میں گئے تو مقدس اوندھے منہ پڑی ہوئی تھی۔ پاس ہی امان اور اینی کی چیخیں جو ابھی تک جاری تھیں۔ امان اور اینی چیخیں مار رہی تھی۔ جب میں نے مقدس کو سیدھا کیا تو میں بے ہوش ہوتے ہوتے بچا۔ احمد تو بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا۔ بلال احمد کی جانب گیا، اس کو ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا۔ مقدس تو یہ دنیا فانی ہی چھوڑ کر کب کی جا چکی تھی۔ مقدس کا دل غائب تھا اور آنکھیں بھی غائب تھیں۔ اف خدایا، اتنا بھیانک چہرہ کیسے ہوا کہ دیکھنے والے کا ہارٹ فیل ہو جاتا۔ جسم جگہ جگہ سے نوچا گیا تھا، دونوں بازو علیحدہ پڑے ہوئے تھے۔ میری بھی آنکھوں سے آنسو بہہ گئے، کیونکہ آج ہمارا ایک ساتھی ہم سے جدا ہو گیا تھا۔ امان اور اینی تو چپ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ احمد کو جب ہوش آیا تو تب تک ہم نے مقدس کا نماز جنازہ پڑھا دیا تھا۔ مجھے نماز جنازہ پڑھانا آتا تھا، اس لیے میں نے پڑھا دی تھی۔ احمد کا تو رو رو کر برا حال ہو گیا تھا، کیونکہ اس کی پیاری سی منگیتر جس سے وہ بہت پیار کرتا تھا وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ احمد کو ہم نے تسلی دی کہ یار جو قسمت میں ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے، اب صبر سے کام لے۔ لیکن یہ تکلیف جان لیوا تھی، اور جس طرح سے اس کی موت ہوئی تھی، مقدس کی روح کو تکلیف ہوگی۔ چلو اس کا سراغ لگاتے ہیں کہ یہ قتل کس نے کیا۔ ہم نے حویلی کا کونا کونا چھان مارا، لیکن ہمیں قتل کے سراغ کہیں نہ ملا۔
اسی طرح شام ہو گئی اور ہم سب نے اکٹھے رہنے کو مناسب سمجھا تاکہ اگر کوئی آئے تو پتہ چل جائے گا۔ اس طرح ہم نے رات کا کھانا کھایا اور سونے کے لیے لیٹ گئے، لیکن نیند کسی کو بھی نہیں آئی تھی۔ ایک امان اور اینی لیٹے ہوئے تھے اور ایک طرف ہم، اسی طرح، اور ہماری آنکھیں سب کی کھل گئیں۔ آج پھر اسی وقت چیخ سنائی دی جس طرح پہلے 2 دن رات کے وقت سنائی دی گئی تھی۔ ہم سب اٹھ گئے۔ میں نے جلدی سے لائٹ آن کی تو میں نے سب کو دیکھا، سب ٹھیک تھے۔ جب میں نے بلال کی طرف دیکھا تو دل دہلا دینے والا منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ بالکل مقدس کی طرح حال ہوا تھا۔ آنکھیں غائب تھیں، دل غائب تھا، جگہ جگہ پر خراشیں تھیں اور چہرہ اتنا بھیانک تھا کہ ہم اسے پہچان نہیں سکے۔ صرف کپڑوں سے اور اس کے ہاتھوں پیروں سے پتہ چلا کہ یہ امان ہے، بلال ہے۔ آج بلال بھی ہمیں چھوڑ کر چلا گیا۔ اینی تو چپ ہونے کا نام نہ لے رہی تھی۔ اینی کی چیخوں نے پورا آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا۔ ہم سب اینی کو چپ کروا رہے تھے، ہمارے دل خون کے آنسو رو رہے تھے۔ آج پھر ہمارا ایک اور ساتھی ہم سے جدا ہو گیا تھا، کیسے صبر کرتے۔ اس طرح روتے ہوئے ہمیں صبح ہو گئی۔ ہم سب نے بلال کی نماز جنازہ پڑھائی اور مقدس کے ساتھ قبر میں ڈال دیا۔ ہم گھر والوں کے پاس اس لیے نہیں لے کر گئے، جنازوں کو اس لیے نہیں لے کر گئے کہ وہ شاید برداشت نہ کر پاتے۔ ہم سب نے یہی سوچا کہ ہم انہیں بتائیں گے کہ وہ کہیں چلے گئے اور واپس نہیں آئے۔ ہم اور کیا کرتے، واپس جاتے تو حالات اور خراب ہو جاتے اور لاشیں بھی خراب ہو جاتی، اس لیے ہمیں مجبوراً وہیں دفنانا پڑا۔ ہم سب نماز جنازہ پڑھنے کے بعد واپس کمرے میں آ گئے تو امان نے کہا، میں نے تم لوگوں کو یہاں لا کر بہت بڑی غلطی کی۔ مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے کہ میں نے اپنے 2 ساتھیوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتے ہوئے دیکھا۔ اب اور کسی کو کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ چلو ہم سب واپس گھروں کو جائیں گے۔ امان کی اس بات پر میں اور اینی تو راضی ہو گئے، لیکن احمد نے کہا، میں مقدس کی روح کو سکون پہنچانے کے لیے یہیں رہوں گا، کیونکہ میں مقدس کے قاتلوں کو مار کر ہی جاؤں گا۔ احمد کی اس بات پر میں نے کہا، احمد ٹھیک کہتا ہے، ہمیں اس طرح نہیں جانا چاہیے۔ ہم اپنے دوستوں کی موت کا بدلہ لے کر جائیں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں بھی جان کیوں نہ دینی پڑے۔ ہم اسے مار دیں گے یا خود مر جائیں گے۔ میری اس بات پر سب نے ہاں کر دی اور ہم سب اکٹھے ہی رہتے تھے۔ اگر کوئی مسئلہ پیش آئے تو ہم سب ساتھ تو ہوں گے۔ اسی طرح ہمیں رات ہو گئی۔ آج ہم سب نے جاگنے کا فیصلہ کر لیا تاکہ پتہ چل سکے کہ قتل کون کرتا ہے اور کس طرح وہ کمرے میں داخل ہوتا ہے۔ اس لیے سب نے باری باری جاگنے کا فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے اینی نے جاگنا تھا۔ اس کے بعد میں نے کہا کہ امان اب تم جاگو گی، لیکن امان نے یہ کہہ کر سب کو چپ کروا دیا کہ جب تم لوگ سو جاؤ گے تو تب میں جاگوں گی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، جب سے تمہاری مرضی، لیکن مجھے امان پر کچھ شک سا ہونے لگا کہ یہ ایک عورت ہو کر سب سے آخر میں جاگنے کا فیصلہ کر رہی ہے، لیکن میں پھر بھی چپ رہا۔ 3 بجے کے بعد میں نے کہا، امان اب میں سونے لگا ہوں، تم جاگ جاؤ۔ امان اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے کہا، تم سو جاؤ، میں جاگ رہی ہوں۔ میں بھی ویسے ہی سونے کے لیے گیا تاکہ پتہ چل سکے کہ واقعی یہ کام امان کر رہی ہے۔ امان نے جب دیکھا کہ میں مکمل سو گیا ہوں تب امان نے اپنا روپ بدلا۔ اف اللہ، اتنا بھیانک روپ! میں نے اتنا ڈراؤنا چہرہ اس سے قبل کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اتنے لمبے بال جیسے سانپ ہوں اور کان مڑے ہوئے،
नाक तोते की तरह, आंखें गोल गोल जैसे उल्लू की हों, और दांत बाहर को निकले हुए थे। वो इतने तेज थे जैसे कोई तलवार हो। गाल के नीचे गर्दन लगी हुई थी। मैंने ये रूप अमान का पहली बार देखा था। मुझे नहीं पता था कि हमारे बीच कोई है जो हमारे ही साथियों को मारता जा रहा है। अब पता चला कि वो कौन है और अमान क्यों अपनी ही हवेली में जाने की जिद करती थी ताकि अपना शिकार आसानी से बना सके। मैं भी यही सोच रहा था कि एनी की चीख सुनाई दी। उफ मेरे खुदाया, मैंने एनी को क्यों नहीं बचाया। अमान असली हालत में आ चुकी थी। मैंने एनी की तरफ देखा तो एनी की भी हालत वैसी ही थी जैसी बिलाल और मुकद्दस की। अमान जोर जोर से चीखने लगी जैसे इसे कुछ पता ही ना हो। अमान ने कहा, एहसन, जब तुम सो गए थे तब मैं जाग रही थी। अचानक कमरे में धुआं पैदा हुआ और धुएं में एक मोटी ताज़ी स्याह रंग की औरत, लंबे लंबे बाल थे, आंखें बड़ी बड़ी थीं और इतनी काली स्याह थी कि मैं क्या बताऊं। इसने मेरी आंखों के सामने एनी को मार कर चली गई और फिर वो रोने लगी। मैंने सोचा कि खूब कहानी घड़ी है इसने, ताकि किसी को शक ना हो कि ये काम अमान कर रही है। अब मैं अहमद जिंदा रह गए थे। मैंने फैसला कर लिया कि सब कुछ अहमद को बता दूंगा। फिर न चाहते हुए मैं चुप हो गया। अगर अहमद को कुछ हो गया तो मैं अपने आप को कभी भी माफ़ नहीं करूंगा। आज मैंने सोचा जो मर्जी हो जाए, आज अमान का रूप दिखला कर रहूंगा। जब मैं और अहमद सोने के लिए लेट गए तो अमान एक तरफ लेट गई। मेरी आंखों में नींद कोसों दूर थी। न जाने क्यों दिल घबरा रहा था, जैसे कुछ होने वाला है। रात का कोई 1 बजे का वक्त होगा कि अमान अपने असली रूप में आ गई। तब मैं जल्दी अहमद के सामने खड़ा हो गया। अमान एकदम मुझे सामने देखकर हैरान रह गई। अमान ने कहा, एहसन, तुम आगे से हट जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। मेरा शिकार अहमद है, मैं अहमद को मारूंगी। अहमद भी उठकर बैठ गया और अमान को इस रूप में देखकर डरने लगा। मैंने कहा, अगर अहमद को कुछ हो गया तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अमान ने एक कहकहा लगाया, हा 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 हा। अहमद, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं इंसान नहीं हूँ, मैं एक चुड़ैल हूँ और लोगों का खून पीती हूँ। एक दिन मैं तुम्हारे कॉलेज से गुजर रही थी तो तुम अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए बातें कर रहे थे। मैंने तुम्हें वहाँ देखा और मुझे तुमसे प्यार हो गया और मैं एक कॉलेज की लड़की बनकर तुम्हारे सामने रहने लगी ताकि तुम मुझसे मोहब्बत करने लगो। लेकिन तुम मुझको दिल ही दिल में मोहब्बत करते थे, मुझे कभी ना कहते थे। मैंने एक दिन तुमसे इजहार मोहब्बत किया तो तुमने गरीबी की आड़ ली कि तुम गरीब हो, और मैंने एक और तरकीब चली और तुम लोगों को अपनी हवेली में ले आई। और अब सब कुछ तुम्हारे सामने है क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। तुमको कुछ भी नहीं कहूँगी। तुम आगे से हट जाओ। नहीं अमान, नहीं, मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगा। पहले ही तुम मेरे प्यारे दोस्तों को मार चुकी हो। अगर मुझे पहले पता चल जाता तो मैं कभी तुम्हें मारने नहीं देता। अमान ने एक कहका लगाया, एहसन, अगर मैं तुमसे प्यार ना करती तो कब का तुम्हें भी मार चुकी होती। इस वक्त से तुम्हारी बकवास सुन रही हूँ। अब तुम पीछे हट जाओ और मेरा टाइम ज़ाया मत करो। मुझे 4 बजे से पहले पहले अपना शिकार करना होता है। तो मुझे पता चल गया कि 4 बजे तक जिंदा रहेगी, इसलिए मैं अमान को मौका नहीं दे रहा था और उसको बातों में लगाए रखा। 4 बजने में आधा घंटा बाकी था, इसलिए मैंने एक गले से अल्लाह के नाम का लॉकेट उतार कर अहमद के गले में डाल दिया ताकि अहमद को कुछ ना हो। अगर मेरी जान भी चली जाए तो कोई दुख नहीं होगा। अमान ने जब ये देखा कि शिकार अब हाथ से निकल रहा है तो अमान ने मुझ पर हमला कर दिया।
اس سے پہلے امان مجھ پر حملہ کرتی، احمد آگے آ گیا۔ احمد سے ٹکراتے ہی امان کی چیخیں نکل گئیں۔ اس کے گلے میں اللہ کے نام کا لاکٹ جو تھا وہ اپنا کام دکھا چکا تھا۔ امان کو آگ لگ چکی تھی، وہ تڑپنے لگی اور تڑپتے تڑپتے ہی وہ راکھ بن گئی۔ مجھے امان کی اس حالت پر بہت رونا آیا۔ اگر امان چڑیل نہ ہوتی تو اس وقت میرے ساتھ ہوتی۔ اب صبر کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ ہم تھوڑی دیر اور رکتے تو ہم بھی اس دنیا سے چلے جاتے، کیونکہ طلسمی حویلی گرنے لگی تھی اور جو امان نے اپنے سحر سے بنائی ہوئی تھی۔ میں نے اور احمد نے جلدی سے باہر نکلنے کی۔ جب ہم باہر نکلے تو صبح ہو چکی تھی۔ باہر ہر طرف چڑیا اور بلبل گیت گا رہے تھے، جیسے خوشی کا سماں ہو۔ ہم آئے تو 6 تھے اور گئے 2۔ احمد کے والدین کو ہم نے بتایا، قسمت کو جو منظور تھا وہی ہو کر رہتا ہے۔ بلال اور عینی کے والدین بھی اس بات پر غم زدہ تھے اور وہ اس آس میں بھی تھے کہ شاید ان کے بچے واپس آ جائیں۔ انہوں نے احمد کی شادی کر دی اور میں نے بھی شادی کر لی، لیکن مجھے سکون نہیں ملا۔ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے میرے پاس۔ اب بھی مجھے اپنے دوستوں کی یاد آتی ہے تو دل خون کے آنسو روتا ہے۔ اس بات کو 10 سال ہو گئے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے جیسے کل کی بات ہو۔ مقدس اور عینی کے والدین بھی اسی آس میں ہیں کہ بلال، مقدس اور عینی واپس آ جائیں گے۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔